खुदावंद के खुदावंद के जिंदा नाम में आप सबको मेरा सलाम। और आप सभी को ये मालूम है कि मैं बहुत कम लाइव आके कोई बात करता हूँ, लेकिन इन दिनों कुछ ऐसे वाकयात रूनमा हो रहे हैं जो मुझे तारीख देते हैं कि मैं भी उस जुल्म के खिलाफ, उस बर्बरियत के खिलाफ जो इस वक्त मेरे मुल्क में, जो कभी हमने अपने बचपन में सोचा भी नहीं था, वो इस किस्म का जुल्म अब हमारी बच्चियों के खिलाफ, हमारी बच्चियों की इज्जतों के खिलाफ हो रहा है, उसमें अपनी आवाज मैं भी मिला हूं। और मैं खुश हूं कि हमारे नौजवान पाकिस्तान में इसके खिलाफ सदाए एहतजाज बुलंद कर रहे हैं। और दूसरी तरफ कुछ ऐसे मुझे लग रहा है जैसे ये आवाज जितनी बुलंद है उतनी ही वो उन कानों पे गिर रही है जो कान सुनते ही नहीं है। हम किसके पास जाएं? किससे अपनी आहो बुका किसको सुनाएं? अदालतें हैं, हमें उनसे शिकायत है। हमारे उलमा हैं, हमें उनसे शिकायत है, वो भी नहीं सुनते। अदालतें नहीं सुनती। अदालतें जिस किस्म के फैसले कर रही हैं, अभी जिस बच्ची को, वो नाबालिग बच्ची है, 12-13 साल की उम्र की बच्ची है, उसको उस बंदे के साथ भेज दिया गया। ये कैसी अदालत है जो बैनुल अक़वामी कवानीन को मानती ही नहीं? तो जब अदालतें ही इंसाफ न देंगी तो हम कहां जाएंगे? और मैं हैरान होता हूं कि इंडिया में मुसलमानों के साथ, अक़लियतों के साथ कुछ हो, कश्मीर में बेटियों की इज्जतें लुटें, जो कि हम समझते हैं कि इंतहाई गलत है, दरिंदगी है। तो जब पाकिस्तान में ये सब कुछ होता है तो इसको दरिंदगी क्यों नहीं समझा जाता? क्यों नहीं उलमा इसके खिलाफ वावेला करते? क्यों नहीं पाकिस्तानी मीडिया इसके खिलाफ आवाज बुलंद करता? सिर्फ मसीही ही क्यों सड़कों पे आके आवाज बुलंद करते हैं इस जबर के खिलाफ, इस जुल्म के खिलाफ? और दूसरी तरफ अगर इंडिया में कुछ हो तो उसके लिए उलमा वावेला करें, लेकिन जब पाकिस्तान में ऐसा कुछ हो तो उस वक्त उलमा खामोश रहें। अगर आप उरिया साहब की बात करें तो इंडिया में अगर कुछ हो तो वावेला करते हैं। अगर पाकिस्तान में कुछ इस तरह का जुल्म हो तो वो उसका जवाब पेश करते हैं कि दिस इज अ टिरनी ऑफ द मेजॉरिटी। उसको वो जस्टिफाई करते हैं, उसका जवाब पेश करते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है और बैनुल अक़वामी कवानीन के सरासर खिलाफ वर्जी है। मैं सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब से इस्तदा करता हूं कि वो इन सारी बातों का नोटिस लें। क्या इससे
عدالتوں کی توہین نہیں ہوتی؟ کیا بین الاقوامی فورم پہ آپ کو آپ کے اس انصاف کو کیا سمجھا جائے گا؟ اگر آپ انصاف کے تقاضے پورے نہیں کریں گے، اسی طرح بچیوں کو جبری ان کا مذہب تبدیل کر کے ان کو بھیجا جائے گا جو ان کو ساتھ لے کے جا رہے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ اپنی وہ جنسی خواہش کے تحت ایسا کرتے ہیں، اور اس میں وہ کوئی اسلام کی خدمت نہیں کر رہے، اپنے مذہب کی خدمت نہیں کر رہے۔ اسلام میں تو یہ ہے کہ مذہب میں، دین میں جبر نہیں ہے، تو پھر یہ جبر کہاں سے آ جاتا ہے؟ یہ جبری تبدیلی کہاں سے آ جاتی ہے؟ کیوں نہیں ایسے لوگوں کو شرم آتی جو اسلام کو بدنام کرتے ہیں، اسلام میں جبر لا کر اسلام کی بدنامی کا باعث بنتے ہیں؟ بین الاقوامی طور پہ یہی باتیں ہیں جو اسلام کے لوگوں کے دلوں میں، خاص طور پر مغرب کی دنیا میں، اسلام کے لیے ایک خوف پیدا ہوتا ہے، جسے آپ اسلاموفوبیا کہتے ہو۔ بھئی اگر آپ ایسی حرکات کرو گے تو اسلاموفوبیا تو پیدا ہوگا، یقیناً لوگ اسلام سے دوڑیں گے، اسلام سے دور ہوں گے۔ تو اس طرح کے لوگوں کو کیوں نہیں لگام دی جاتی؟ کیوں نہیں ان باتوں پر قدغن لگائی جاتی؟ اور کیوں نہیں عدالتیں اس بات کو محسوس کرتی؟ کیوں نہیں مقتدر طبقے جو ہیں اس بات کا ادراک کیوں نہیں کرتے کہ بین الاقوامی طور پر جگ ہسائی ہوتی ہے، ملک بدنام ہوتا ہے، دین بدنام ہوتا ہے؟ میری استدعا ہے مقتدر حلقوں سے اور چیف جسٹس صاحب سے، بلکہ سپریم کورٹ کے ججز سے، کہ اس بات کا نوٹس لیں اور یہ جبری مذہب کی تبدیلی کو روکیں۔ اور ایک اور سوال میرے ذہن میں ابھی آ رہا ہے کہ جب اس طرح کی بیٹیاں، مسیحی بیٹیاں یا ہندو بیٹیاں اسلام قبول کرتی ہیں، تو کیا ان کو بیٹی بنا کے یا بہن بنا کے گھر پہ نہیں رکھا جا سکتا؟ کیوں ان کو ہمیشہ بیوی ہی بنایا جاتا ہے؟ ایسا کیوں ہے؟ اگر اسلام کی پھیلانے کی بات ہے کہ جی اسلام پھیلاؤ، تو اگر اس نے اپنی مرضی سے مذہب تبدیل کر لیا ہے تو پھر اس کو بیٹی بنا کے کیوں نہیں رکھا جا سکتا؟ پھر اس کو بہن بنا کے کیوں نہیں گھر میں رکھا جا سکتا؟ اگر ایسا نہیں ہو سکتا تو اس کا مطلب تو واضح ہے کہ اس کو اپنی جنسی تسکین کا نشانہ بنایا جاتا ہے، اس کو اپنی بیوی بنا کے رکھا جاتا ہے، جو کہ بین الاقوامی قوانین کی سراسر خلاف ورزی ہے۔ جب ملک میں قانون بھی موجود ہے کہ 18 سال سے پہلے شادی نہیں ہو سکتی، تو پھر کیوں ایسا ہوتا ہے بھائی؟ ایسا کیوں کیا جاتا ہے؟ میرا سوال ہے مقتدر حلقوں سے، با اختیار حلقوں سے، ججز صاحبان سے اور انتظامیہ سے بھی اس کا نوٹس لیا جائے، ورنہ یہ آوازیں اٹھتی رہیں گی، ظلم کے خلاف اور زیادہ آوازیں اٹھتی رہیں گی، بآواز بلند ہم بولتے رہیں گے، ہم چیختے رہیں گے، چلاتے رہیں گے۔ آپ سب کی سلامتی ہو، خداوند میں آپ خوش رہیں۔